औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आमना अख्तर और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीन की बात सिलसिला वज़ाइफ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है खामोश बद्दुआ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक वाक़या सुनाऊंगी जो मैंने खुद सुना और मेरा दिल किया कि मैं आप लोगों को भी सुनाऊं। आज शायद आप लोगों को समझ ना आए या कुछ को समझ आ जाए कुछ को ना आए, लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे आप लोग मेरी ये वीडियो देखेंगे, ये यूट्यूब पर जब तक रहेगी लोग इसको देखेंगे और कभी ना कभी समझ आ जाएगी तो इंशाल्लाह ये आपके ज़रूर काम आएगी। वाक़या कुछ यूँ है जो मैंने खुद सुना। ये एक भाई का वाक़या है। वो बताते हैं कि मैंने अखबार में एक मरतबा एक न्यूज़ पढ़ी, जो खबर कुछ ऐसे थी कि एक 70-80 साला रिक्शा ड्राइवर बुजुर्ग ने एक 15-16 साल की बच्ची के साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में उसके घर वालों ने उस बुजुर्ग को पकड़कर उनकी खूब धुलाई की, उनके कपड़े फाड़ दिए और उनको पुलिस के हवाले कर दिया। अब जिस भाई ने ये खबर पढ़ी थी उनकी तबीयत में थोड़ा तजस्सुस था। उनको तजस्सुस हुआ कि इस बुज़ुर्ग ने इस उम्र में आके इतनी छोटी बच्ची के साथ ये हरकत क्यों की, और दूसरा ये कि ऐसा क्या मतलब माजरा इनके साथ हुआ कि ये हरकत करने पर मजबूर हुए। तो उस भाई ने अपने असर व रसूख से पुलिस में एक दो दोस्त ढूंढे अपने और उनको कहा कि मेरी इस बुज़ुर्ग के साथ मुलाकात करवाई जाए। जब उनकी मुलाकात का टाइम मुकर्रर हुआ तो वो भाई वहाँ गए और बुज़ुर्ग को जाके देखा तो बहुत ही बारोब शख्सियत के वो मालिक थे और चेहरे पर नूर था, माथे पर मेहराब था और बहुत ही अच्छी शख्सियत, मतलब उनकी ना कि देखने में कोई गेस नहीं कर सकता था कि इन्होंने इस टाइप की कोई हरकत की होगी। उस भाई को बहुत तजस्सुस हुआ कि ये आपने क्या किया। तो बुज़ुर्ग ने कहा मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे साथ ये हुआ, तो मुझे इसका बड़े सालों से इंतज़ार था। तो भाई ने कहा कि हज़रत ये आप क्या बात कर रहे हैं, अच्छी खासी जलालत हो गई, जलीलो रसवा हो गए, आप थाने में आके आप जो बैठे हुए हैं और फिर भी आप कह रहे हैं कि आप खुश हैं, तो इसके पीछे क्या माजरा है। तो बुज़ुर्ग ने कहा मैं 53 साल से इस वाक़ये का इंतज़ार कर रहा था क्योंकि मेरे पीछे किसी की खामोश बद्दुआ थी। तो भाई जो थे उन्होंने कहा कि आप मुझे पूरा वाक़या सुनाएं ताकि मेरी भी समझ में आ सके कि ऐसा क्या हुआ था जो 53 साल आपने इंतज़ार किया इस वाक़ये का। तो वो बुज़ुर्ग बताते हैं कि मैं पेशावर के नवाही गांव का रहने वाला हूँ। जब मैं लड़कपन में था तो मेरे वालिद को कहीं से रुपया पैसा मिला जो उन्होंने हमारे घर की तमीर व मरम्मत में लगा दिया। 2 मंजिला घर हमारा बन गया और आसपास वाले जितने घर थे वो सब 1 मंजिला थे और हमारे घर से नीचे थे। तो मुझे उस टाइम ऐसी आदत पड़ गई कि मैं छत पे जाके लोगों के घरों में तांक झांक करता, और उस टाइम में घर इस टाइप के बने होते थे कि पीछे एक बड़ा कमरा, आगे खुला सहन और कोने में वॉशरूम बगैर छत के होता था। तो मैं अपनी छत पे खड़ा लोगों के घरों में झांकता रहता। मेरा ये मशगला बन गया कि मैं छत पे ही रहता और लोगों के घरों में तांक झांक करता रहता। उन्हीं दिनों में हमारे मोहल्ले में एक कुछ लोग, हमारे घर के सामने वाले घर में कुछ लोग आए। उनकी एक बेटी थी जो बहुत ही खूबसूरत थी। उसकी खूबसूरती का अंदाज़ा मैंने उसकी आंखों से लगाया क्योंकि बाकी वो पूरी पर्दे में होती थी, उसकी सिर्फ आंखें नज़र आती थी। तो मैं छत पे खड़ा उसको देखता रहता, उसे देखना मुझे अच्छा लगता था और मैं इसी कोशिश में रहता कि कभी ये मुझे बेपर्दा भी नज़र आए। तो एक दिन ऐसे हुआ कि मैं छत पे खड़ा उनके घर की तरफ ही देख रहा था कि मुझे वो बेपर्दा नज़र आ गई। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर उसको देख रहा था कि इतने में उसकी नज़र मेरी तरफ उठी और उसकी आंखें पथरा गईं। वो पथराई हुई आंखों से मेरी तरफ देख रही थी और उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। उसने जल्दी से अपने आप को कवर किया और मेरी आंखों से ओझल हो गई। मेरा दिल एकदम घबराने लग गया और मुझे खौफ सा महसूस हुआ और मैं भागता हुआ छत से नीचे आ गया। जब मैं नीचे आया तब भी मेरी हालत बहुत बुरी थी, तो मैं लेट गया और मुझे पता नहीं कब नींद आई और मैं सो गया। सुबह जब मैं उठा तो मुझे बहुत तेज़ बुखार था और मैं 4 दिन तक उस बुखार में मुब्तला रहा। उसके बाद जब मुझे होश आया और मेरा बुखार उतरा तो मुझे पता चला वो लोग घर छोड़ के जा चुके थे। उसके बाद मुझे वो लड़की कभी नज़र नहीं आई, लेकिन मेरे दिल में एक ऐसा खौफ बैठ गया कि उसकी खामोश बद्दुआ मुझे लग गई है जो कभी ना कभी ज़रूर रंग लाएगी।
اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو مکمل چینج کر لیا. میں نے 5 وقت کی نماز پڑھنا سٹارٹ کر دی. اپنے آپ کو بہت برائیوں سے دور کر لیا. ہر برا کام چھوڑ دیا. اپنی حرکتیں بہت اچھی کر لیں اور زندگی اسی طرح چلنے لگی. میں جوان ہو گیا. میں نے تعلیم حاصل کی. میری شادی ہو گئی. اس کے بعد بچے ہوئے. بچے جوان ہو گئے. ان کی شادیاں ہو گئی اور سب اپنے اپنے گھروں میں سیٹ ہو گئے. میرے دماغ سے بھی یہ واقعہ جو ہے وہ فراموش ہو گیا کیونکہ اتنے سال ہو گئے تھے 53 سال. تو میں بھی اس واقعے کو بھول چکا تھا. پھر یوں ہوا کہ جب بچے اپنے اپنے گھروں میں شفٹ ہو گئے تو میں نے رکشہ چلانا سٹارٹ کر دیا. تو لوگ میرے ساتھ اپنی بچیوں کو بھیجنے میں بہت کمفرٹیبل فیل کرتے تھے کیونکہ ان کے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ یہ بزرگ ہیں اور بچیاں ہماری ان کے ساتھ زیادہ محفوظ ہیں. تو انہی دنوں میں یہ بچی میرے رکشے میں جانا سٹارٹ ہوئی. اس کی عمر کوئی 14-15 سال تھی اور یہ کوئی 9ویں-10ویں کی بچی تھی. تو جب یہ میرے رکشے میں آ کے بیٹھتی مجھے اپنے آپ پہ اختیار نہ رہتا اور مجھے سمجھ نہ آتی کہ میں اس بچی کی طرف کیوں دیکھتا ہوں یا مجھے اس کی طرف دیکھنا اچھا کیوں لگتا ہے. مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آتی تھی. میرا اپنے دل پہ اختیار نہیں رہتا تھا, اپنی نظروں پہ اختیار نہیں رہتا تھا اور میں اپنا شیشہ اس لڑکی کے چہرے پہ سیٹ کر لیتا تھا. اپنا شیشہ اس لڑکی کے چہرے پہ سیٹ کرنے کے بعد میں وقتاً فوقتاً اس کو دیکھتا رہتا تھا. اب وہ بچی بھی اس چیز کو محسوس کر رہی تھی کہ جب میں آ کے بیٹھتی ہوں تو انکل شیشے میں سے مجھے دیکھتے رہتے ہیں. تو اس نے اپنے گھر میں میری شکایت کر دی جس کے نتیجے میں اس کے گھر والوں نے مجھے مارا, میرے کپڑے پھاڑے, میرے کپڑے پھاڑے اور مجھے پولیس کے حوالے کر دیا. تو میں اس لیے خوش ہوں کہ میرے ساتھ دنیا میں ہی اس بد دعا کا جو تھا وہ معاملہ حل ہو گیا. اگر یہ یہاں نہ ہوتا تو آخرت میں میرا بہت برا حال ہوتا. اس بچی کی بد دعا تھی جو 53 سال سے میرا پیچھا کر رہی تھی اور میں اس بد دعا کے پورا ہونے کے انتظار میں تھا. وقت کے ساتھ میں اس کو بھول چکا تھا کہ بہت سال ہو گئے, انسان کے مائنڈ سے وہ چیز نکل جاتی ہے. لیکن اب جب میرے ساتھ یہ ہوا تو مجھے وہ سب کچھ پھر دوبارہ سے یاد آ گیا کہ یہ اسی بچی کی بد دعا تھی جو مجھے لگی تھی اور آج پوری ہو گئی. یہ واقعہ آپ لوگوں کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم کسی کے ساتھ برا کرتے ہیں 2 مہینے, 4 مہینے, 6 مہینے یا 1 سال گزرتا ہے تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کسی کے ساتھ برا کر دیا اور وقت اب گزر گیا ہے, اب تو ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہو سکتا, بالکل ہم نے صحیح کیا. ہمیں اپنا آپ صحیح لگنے لگ جاتا ہے. ہمیں ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ ہم نے جو بھی کیا وہ بالکل ٹھیک تھا. اس واقعے کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا میرا مقصد صرف یہ ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ برا نہ کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, کبھی کسی کی دل آزاری نہ کریں. کیونکہ جب انسان بولتا ہے تو قدرت خاموش رہتی ہے, لیکن جب انسان خاموش ہو جاتا ہے تو پھر قدرت بولتی ہے, اور جب قدرت بولتی ہے تو پھر مکافات عمل چلتا ہے. اور مکافات عمل جب چلتا ہے تو اس کی چکی چلتی تو آہستہ ہے لیکن پیستی بہت باریک ہے. تو اس وجہ سے کبھی کسی پر بہتان نہ لگائیں, کبھی کسی کی عزت اچھالنے کی کوشش نہ کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, کسی کے جذبات احساسات کے ساتھ مت کھیلیں. کوشش کریں کہ کبھی کوئی شخص آپ کا نام لے کر اللہ کے آگے روئے نہ. یاد رکھیں اگر کبھی کوئی ایسا شخص آپ کی زبان کے نیچے آ گیا جس کا اللہ کے سوا کوئی نہیں, وہ تو جب آپ اس کا دل دکھائیں گے اور جائے نماز پہ بیٹھ جائے گا کیونکہ اس کا تو اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے, اور اللہ کے سامنے آپ کا نام لے کر روئے گا, اللہ تعالیٰ کے آگے گڑ گڑائے گا, اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرے گا, تو یاد رکھیں وہ اپنی آنکھوں کے حصار میں آپ کی دعائیں راکھ کر دے گا. اس لیے اگر زندگی میں کبھی ایسی کوئی غلطی ہوئی ہے, کسی کا دل دکھایا ہے, کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے, کسی کے جذبات احساسات کے ساتھ کھیلا ہے, تو اس شخص سے معافی مانگ لیں. کیونکہ کسی کے ساتھ جب ہم برا کرتے ہیں تو معافی وہ شخص دے گا تبھی اللہ پاک بھی معاف کرے گا, اور اگر وہ شخص آپ کو معاف نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا. ہم سب کو اپنے آپ پر غور کرنا چاہیے. زندگی میں ہم نے تو کبھی ایسا نہیں کیا, کسی کی بد دعا ہمارا پیچھا تو نہیں کر رہی, ہم کسی کی بد دعاؤں کے حصار میں تو نہیں ہیں, تو اس وجہ سے بد دعاؤں سے بچیں, جتنا ہو سکے بد دعاؤں سے بچیں. اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا نہیں کر سکتے تو برا بھی نہ کریں. اور اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی کہوں گی کہ اگر آپ کا کسی نے دل دکھایا ہے, آپ کے ساتھ کسی نے برا کیا ہے یا آپ کے ساتھ کسی نے زیادتی کی ہے, تو آپ اس کو دل سے معاف کر دیں. معاف کرنا مشکل ہوتا ہے, یہ بے شک یہ عمل جو ہے یہ میرے رب تعالیٰ کا محبوب ہے, اور اللہ پاک کی یہ صفت ہے کہ وہ معاف کر دیتا ہے, تو وہ اپنے بندوں سے بھی ویسی ہی امید رکھتا ہے کہ میرے بندے بھی میرے بندوں کو معاف کر دیں. تو دل سے معاف کر دیں. آپ معاف کر بھی دیں گے, آپ اس واقعے کو بھول بھی جائیں گے, لیکن میری ایک بات یاد رکھیے گا,
اللہ پاک کبھی بھی نہیں بھولتا، کبھی بھی نہیں بھولتا۔ آپ نے اس شخص کو معاف کر دیا، آپ نے اپنا ظرف دکھایا، اللہ پاک کو آپ کی یہ ادا پسند آئے گی اور اللہ پاک آپ کے درجات بھی بلند کرے گا، لیکن اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اس شخص سے آپ کا پورا پورا بدلہ لے گا۔ وہ کبھی بھی نہیں بھولتا، وہ بے شک انصاف کرنے والا ہے، عدل کرنے والا ہے۔ تو اس وجہ سے دوسروں کو معاف کر دیا کریں تاکہ ہماری بد دعائیں یا کسی اور کی بد دعائیں ہمارا تعاقب نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور بعمل بنائے، نماز پنج کرنا پڑھنے والا، قرآن پاک پڑھنے والا، اس پہ عمل کرنے والا بنائے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ واقعہ زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے اور زیادہ لوگ اپنی اصلاح کر سکیں۔ اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے وہ دوسروں کو معاف کر سکے، اگر اس نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو وہ اپنی اصلاح کر سکے۔ جزاک اللہ خیرن، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔